مخارج مخرج کی جمع ہے مخارج مخرج کی جمع ہے اور مخرج اور مخرج حرف کے ادا ہونے کی جگہ کو کہتے ہیں حروف تہجی کو 29 ہے حروف تہجی کو 29 ہے اور ان کے 17 مخارج اور ان کے 17 مخارج ہیں مخرج نمبر 1 مخرج نمبر 1 جی بیٹے مخرج نمبر 1 منہ کے خالی حصے سے الف حرف ہوائی دو مخرج